السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ناظرین کرام، پچھلی نشست میں آپ کے سامنے یہ بیان کیا گیا تھا کہ باپ کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے بچے کا اچھا سا نام رکھے، غلط نام نہ رکھے. اگر اس نے نادانی اور جہالت میں اپنے بچے کا غلط نام رکھ دیا ہے تو اس کو چاہیے کہ اس غلط نام کو تبدیل کر دے، چینج کر دے اور اپنے بچے کا اچھا سا نام رکھے تاکہ سماج اور معاشرے میں اپنے نام کو لے کر کے وہ پریشان نہ ہو، اس کو شرمندگی اور خجالت محسوس نہ ہو، وہ شرمندہ نہ ہو، اس کو اپنی توہین اور سبکی محسوس نہ ہو. اسی طریقے سے باپ کو چاہیے کہ وہ جو نام اپنے بچے کا رکھا ہے اس نام کا معنی اور مفہوم اپنے بچے کو بتلائے کہ بیٹا، میں نے تمہارا نام عبداللہ رکھا ہے، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ تم اللہ کے بندے رہو گے چاہے تم کتنے ہی بڑے ہو جاؤ. تم کتنے ہی بڑے ہو جاؤ، کتنی تمہاری شہرت ہو جائے، لیکن تم اللہ کے بندے ہی رہو گے. بیٹا، میں نے تمہارا نام خورشید رکھا ہے. خورشید کے معنی سورج ہوتے ہیں، معنی یہ ہے کہ تم اسلام کا سورج بن کر کے ابھرو. بیٹا، میں نے تمہارا نام محمود رکھا ہے تاکہ تم ایسا کام کرو جس سے تمہاری تعریف کی جائے، تمہار لوگ تمہیں پسند کریں، لوگ تمہاری ستائش کریں، لوگ تمہاری خوبیوں کو بیان کریں. اس طریقے سے باپ کو چاہیے کہ بچے کو اس کے نام کا معنی بتائے. اس سے کیا ہوگا کہ بچے کے اندر خود اعتمادی پیدا ہوگی اور بچہ یہ کوشش کرے گا کہ وہ اسم با مسمہ بنے اور اس کے نام کا جو معنی ہے اس نام کا معنی اس کے اندر آئے اور اس نام کے معنی کی جو خوبی ہے وہ خوبی اس کے اندر سرایت کر جائے اور دنیا اسے اچھے نام سے جانے. ہم دیکھتے ہیں کتنے ایسے نام ہیں، احمد، محمد، جیسی طریقے سے ابراہیم، عیسیٰ، یہ سارے نام ایسے ہیں کہ جو بہت پیارے نام ہیں، بڑے اچھے نام ہیں اور کسی کو آپ پکاریں گے کہ محمد صاحب آ رہے ہیں، احمد صاحب آ رہے ہیں تو کتنا اچھا لگتا ہے سننے میں. لیکن آپ کہیں پنٹو صاحب آ رہے ہیں، چنٹو صاحب آ رہے ہیں تو یہ کتنا خراب لگتا ہے کانوں کو سنتے ہوئے. لہذا باپ کو چاہیے کہ اچھا سا نام رکھے اور اس نام کا معنی اپنے بچوں کو بتلائے. اسی طریقے سے ایک باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ باپ اپنے بچوں کے اخراجات کو، خرچے کو برداشت کرے. کھانا، کپڑا، دوا، علاج، تعلیم، جو بھی خرچ اس کا آتا ہے وہ سارا کا سارا خرچہ باپ کے ذمے ہے اور باپ کے اوپر ہے. اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے: وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. مولود لہو، یعنی جس کے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے، جو بچے کا باپ ہے یعنی والد، اس کے اوپر لازم ہے، اس کے اوپر واجب ہے کیا؟ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. اس کے اوپر لازم ہے اس کی بیوی کا نان اور نفقہ، کھانا بھی، کپڑا بھی، دوا اور علاج بھی. علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں: وفی ھذا دلیل علی نفقۃ الولد علی الوالد لضعفہ ولعجزہ. کہتے ہیں اس آیت کے اندر یہ ثبوت موجود ہے کہ بیٹے کا نفقہ، اولاد کا نفقہ، اولاد کا خرچہ،
اولاد کے اخراجات باپ کے اوپر ہے، اس لیے کہ اس وقت بچہ بڑا ہی کمزور اور بڑا ہی درمادہ ہوتا ہے۔ لہذا یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اولاد کے تعلق سے جو بھی خرچہ آتا ہے، دوا علاج کا، تعلیم کا، رہائش کا، کھانے پینے کا، دودھ وغیرہ کا، جو بھی خرچہ آتا ہے، یہ سارا کا سارا خرچہ باپ کے ذمہ ہے۔ حتیٰ کہ اگر باپ خرچہ نہیں دیتا ہے اور اتنا پیسہ نہیں دیتا ہے کہ بچوں کے اخراجات پورے ہو جائیں، تو شریعت اسلامیہ نے اتنی اجازت دی ہے کہ اس کی جیب سے پیسہ نکالا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ مسلم شریف کے حدیث میں ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ ہند بن عتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور انہوں نے کہا کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سفیان بڑے بخیل آدمی ہیں، بڑے کنجوس آدمی ہیں، وہ اتنا پیسہ نہیں دیتے ہیں، اتنا خرچہ نہیں دیتے ہیں جس سے ہماری ضروریات پوری ہو جائے، جس سے میری اور میرے بچی کی ضرورت پوری ہو جائے، تو کیا میں چپکے سے اگر ان کی جیب سے کچھ پیسے نکال لیتی ہوں تو یہ میرے لیے جائز ہے یا میں گنہگار ہو جاؤں گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، خذی ما یکفیک، تمہارے لیے اور تمہارے بچے کے لیے صحیح طریقے سے، معروف طریقے سے جو کافی ہو جائے تم اس کو نکال لیا کرو، اس سے تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوگا، تم گنہگار نہیں ہوگی۔ ناظرین کرام، غور کیجئے اس حدیث کے اندر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح باپ کی کمائی میں بچوں کا حق بتلایا ہے۔ بچہ جب تک ضرورت مند ہے، بیوی جب تک ضرورت مند ہے، باپ کی کمائی میں سے وہ لے سکتی ہے، اس کا لینا جائز ہے، شریعت اسلامیہ نے اس پر روک نہیں لگائی ہے۔ شریعت اسلامیہ نے کہا ہے کہ باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی، اپنی بیوی کی ضروریات کو پورا کرے۔ بیوی کی جو ضروریات ہوں، بچے کی جو ضروریات ہوں، اس کو پورا کرے، یہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے اور بچوں کا حق ہے باپ کے اوپر۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر حالات بڑے خراب ہو گئے ہیں، حالات بڑے دگرگوں ہیں، اس حدیث پر کوئی عمل ہی نہیں کرتا، اس حدیث پر کوئی غور ہی نہیں کرتا، ایک باپ اس حدیث پر عمل ہی نہیں کرتا، وہ یہ نہیں جانتا ہے کہ اس کا کما کر کے لانا یہ اس کے بچوں کا حق ہے اور اس کی ذمہ داری ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو سستی میں، غفلت میں، لاپرواہی میں اپنے بچوں کے لیے محنت نہیں کرتے ہیں، گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، چوراہوں پر گھومتے رہتے ہیں، ہوٹلوں میں گپ شپ لڑاتے رہتے ہیں، اور یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد کی ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا خرچہ اٹھائیں، اپنے بیوی بچوں کی ضروریات کو پوری کریں، اپنے بیوی بچوں کی جو سہولیات ہو سکتی ہیں ان سہولیات کو وہ مکمل طریقے سے ادا کریں، ان سہولیات کو وہ ان کے لیے فراہم کریں۔ وہ یہ بھول جاتے ہیں اور اپنے اوقات کو یوں ہی گنواتے ہیں۔ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو کماتے تو ہیں، اچھا کماتے ہیں، محنت تو کرتے ہیں، لیکن ان پیسوں کو وہ غلط راستے میں خرچ کر دیتے ہیں، باہر ہوٹل میں جا کر کے خرچ کر دیتے ہیں، جوا کھیلنے میں خرچ کر دیتے ہیں، فلم بینی میں خرچ کر دیتے ہیں، ٹہلنے میں خرچ کر دیتے ہیں، عیاشی میں خرچ کر دیتے ہیں، اور ان کے بچوں کا جو نفقہ ہوتا ہے وہ ادھورا رہ جاتا ہے، وہ مکمل نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، انہیں دھیان سے سننا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت، ایک آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جس کی کفالت کی ذمہ داری اس کو سونپی گئی ہے وہ انہیں ضائع کر دے۔ غور کرنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے۔ کہا، اس آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے ماتحتوں کی، جس کی کفالت کی ذمہ داری اس کو سونپی گئی ہے، وہ اسے برباد کر دے، وہ انہیں ضائع کر دے،
उनके लिए कमाए नहीं, उनकी ज़रूरियात को पूरा न करे, उनके अखराजात को न उठाए। नाज़रीन इकराम, आज समाज और मुआशरा का जायज़ा लीजिए, क्या इस हदीस के अंदर जो वाइस सुनाई गई है सारे के सारे लोग इस वाइस से बच पाएंगे? नहीं, हरगिज़ नहीं। हमारी आंखों ने ऐसे लोगों को देखा है, हमारे कानों ने लोगों की बीवियों से, लोगों के बच्चों से जो उनका खर्चा उठाता है, उनकी शिकायतें हमारे कानों ने सुनी हैं। किस तरह लोग अपने औकात को बर्बाद करते हैं और बीवी बच्चों के लिए कोशिश नहीं करते हैं। उलमाए उम्मत का इस बात पर इजमा है कि बीवी बच्चों का नान और नफका बाप की जिम्मेदारी है। बाप को चाहिए कि अपने बीवी बच्चों का खर्चा उठाए। हत्ता कि अगर बाप मालदार हो और बेटा बड़ा हो चुका हो, लेकिन वो कमाने खाने से आजिज हो, कमा खा नहीं सकता है, तो ऐसी सूरत में भी शरीयत इस्लामिया ने ये कहा है कि बाप को चाहिए कि अपनी ताकत भर अपने बच्चों का नान और नफका उठाए और उस कमज़ोर बेटे को, उस कमज़ोर औलाद को वो अपनी ताकत भर रोज़ी पहुंचाता रहे, अपनी ताकत भर उसकी मदद करता रहे। बीवी और बच्चों का खर्चा उठाना, खर्चा बर्दाश्त करना, ये सिर्फ ज़िम्मेदारी ही नहीं बल्कि तवाब का ज़रिया भी है। शर्त यह है कि इंसान अपने दिल के अंदर सच्ची तड़प पैदा करे, अपनी नियत को खालिस कर ले, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि वो उसके लिए सदका बन जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इदा अनफ़क़ल मुस्लिमु अला अहलिही नफ़क़तन वहुवा यहतसिबुहा कानत लहू सदक़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अगर कोई मुसलमान अपने बीवी बच्चों के ऊपर खर्च करता है, अपने बीवी और बच्चों के अखराजात बर्दाश्त करता है और वह सवाब की उम्मीद करता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि वो उसके लिए सदका बन जाता है, उसके लिए भलाई बन जाता है, उसके लिए खैर बन जाता है, उसके लिए वो चीज़ खैरात हो जाती है। नाज़रीन कराम, गौर कीजिए, एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखराजात को उठाना, अखराजात को बर्दाश्त करना बाप की जिम्मेदारी करार दिया है, लेकिन आदमी ये सोचे कि मैं तो इतना खर्चा उठाता हूँ, इतना खर्चा बर्दाश्त करता हूँ, दिन रात मेहनत करता हूँ, लंबी लंबी ड्यूटियाँ करता हूँ, अपने शहर को छोड़ देता हूँ, घर बार को छोड़ देता हूँ, तो क्या सिर्फ मेरी जिम्मेदारी है या कोई सवाब भी है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के ज़रिए से ये बतला दिया है और ये सुना दिया है, ये बात पहुँचा दी है कि आप परेशान ना हों, अगर आप किसी का ख़र्चा उठाते हैं, अपने अहलो अयाल का ख़र्चा उठाते हैं, तो आपकी ज़िम्मेदारी तो है ही है, लेकिन आप अगर अपनी नियत को खालिज कर लें कि अल्लाह ने हमारे ऊपर ये ज़िम्मेदारी सौंपी है, हमारे बाल बच्चों का ख़र्चा हमारे ऊपर है और हम अपने बाल बच्चों का ख़र्चा बर्दाश्त कर रहे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कानत लहू सदक़ा, उसका ख़र्चा उठाना, अपने बच्चों की ज़रूरियात की तकमील करना, ये उसके लिए सदका बन जाता है, उसके लिए भलाई और खैर बन जाता है। एक दूसरी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, कि एक दीनार जो आप अल्लाह के रास्ते में ख़र्चा करते हैं, एक दीनार जो आप किसी गर्दन को आज़ाद करने में ख़र्चा करते हैं, एक दीनार जो आप किसी मिस्कीन पर सदका करते हैं, एक दीनार जो आप अपने अहलो आयाल पर ख़र्चा करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि उनमें अजर के एतबार से सबसे आज़म और सबसे बड़ा जो होता है वो दीनार है जो आपने अपने अहलो आयाल के ऊपर ख़र्च किया है। नाज़रीन किराम, गौर करने का मकाम है, शरीयत इस्लामिया ने ये नहीं कहा है कि आपके घर वाले भूखे मरें और आप सदका खैरात कीजिए, शरीयत इस्लामिया ने ये नहीं कहा है, बल्कि शरीयत इस्लामिया ने सबसे पहले जो ज़िम्मेदारी सौंपी है आपके माल के ताल्लुक से, वो ये है कि आप अपने घर वालों को खिलाएं, अपने घर वालों को पिलाएं, उनके अखराजात को पूरे करें, जब बचे तो आप सदका कीजिए, आप खैरात कीजिए और अपने कामों में उसको लगाइए। ऐसा ना हो
کہ آپ دوسرے کاموں میں لگا رہے ہیں، دوسروں کی مدد کر رہے ہیں، آپ برابر حج عمرے پہ جا رہے ہیں اور یہاں آپ کی اولاد بھوکی مر رہی ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، شریعت اسلامیہ نے اس سے مکمل طریقے سے منع کیا ہے۔ اپنے بچوں کو کما کر کھلانے کے سلسلے میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے واسطے ہم حرام طریقوں کی طرف نہ جائیں، اللہ کے واسطے حلال ہی طریقے سے ہم روزی کمائیں، حرام طریقوں میں حرام کاموں کے ذریعے سے ہم اپنے بچوں کے نان اور نفقہ کا انتظام نہ کریں۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو، ہم نے جو تمہیں پاکیزہ روزی دی ہے اس پاکیزہ روزی میں سے کھاؤ۔ حلال جو روزی دی ہے، جو اچھی قسم کی روزی دی ہے، جس کے اندر ناپاکی نہیں ہے، جس کے اندر حرام کا شائبہ نہیں ہے، تم وہی روزی کھاؤ، حرام روزی سے بچو۔ حتیٰ کہ اللہ رب العالمین نے رسولوں کو مخاطب کر کے کہا ہے، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولو، اے نبیو، تم لوگ پاکیزہ روزی کھاؤ، تم لوگ حلال روزی کھاؤ، تم لوگ حلال طریقے سے کمائی ہوئی روزی کھاؤ، واعملوا صالحا، اور نیک عمل کرو۔ اس آیت کے اندر ایک اہم نقطہ ہے، ایک اہم پوائنٹ ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے رسولو، پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر انسان پاکیزہ روزی کھاتا ہے تو اس کو نیک عمل کی توفیق ملتی ہے، کیونکہ اللہ نے کہا کلوا من الطیبات، نیک مال کھاؤ، نیک روزی کھاؤ، نیک طریقے سے کما کر کے کھاؤ، حلال طریقے سے کما کر کے کھاؤ۔ یعنی انسان جب حلال طریقے سے کما کر کے کھاتا ہے تو اس کو نیک عمل کی توفیق ملتی ہے۔ دوسری ناحیے سے غور کیجئے، اگر انسان نیک اعمال کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو حلال کمائی کی توفیق دیتا ہے۔ لہذا ایک باپ کو کمائی کے سلسلے میں، کسب کے سلسلے میں، روزی روٹی کے سلسلے میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس کی کمائی کا، اس کی کمائی کا ذاتی طور پر اس کے اوپر اور اس کے اہل و عیال کے اوپر بڑا گہرا اثر ہوگا۔ اس لیے اسے یہ کوشش کرنی چاہیے، اسے یہ جد و جہد کرنی چاہیے کہ اپنی اولاد کے لیے نان و نفقہ کا انتظام حلال طریقے سے کرے اور حلال کمائی سے کرے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں شامل تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح کرتے تھے تو آپ کہتے تھے، اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، اے اللہ، میں تجھ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں، اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا، اور اللہ، میں تجھ سے پاکیزہ روزی کا سوال کرتا ہوں، وعملا متقبلا، اور اللہ، میں تجھ سے ایسے عمل کا سوال کرتا ہوں جسے تو قبول کر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وظیفے کو، اس ذکر کو، اس دعا کو صبح کے وقت پڑھتے تھے، جس سے یہ تعلیم ہے ہمارے لیے، ہمارے لیے درس، یہ سبق ہے کہ ہم بھی اللہ رب العالمین سے روئیں، گڑ گڑائیں، اور اس وظیفے کو، اس دعا کو ہم پڑھتے رہیں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اس دعا کو ہم یاد کر لیں، اللہم انی اسألوکا علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ اسی طریقے سے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ روزی کے ذرائع میں سے چار چیزیں ہیں۔ نمبر ایک، قیام اللیل کرنا، یعنی تہجد کی نماز پڑھنا۔ نمبر دو، صدقہ اور خیرات کرنا۔ نمبر تین، صبح کے وقت استغفار کرنا، اذکار کرنا۔ نمبر چار، دن کے آخری اور دن کے ابتدائی وقت میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنا اور اللہ رب العالمین کو یاد کرنا۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے جو چار چیزیں بیان فرمائی ہیں کہ وہ روزی کے ذرائع میں سے ہیں، نمبر ایک قیام اللیل کرنا، سحری کے وقت فجر سے پہلے استغفار کرنا، نمبر تین صدقہ اور خیرات کرنا،
نمبر چار، دن کے ابتدائی اور دن کے آخری وقت میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنا، یہ چار چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں۔ یہ چار چیزیں رزق میں اضافے کا ذریعہ ہوتی ہیں، رزق کو کھینچ کر کے لاتی ہیں۔ چنانچہ ایک باپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، جہاں وہ کوشش کرے، محنت کرے، تگودو کرے، وہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اذکار کیا کرتے تھے وہ اذکار کرے، اور جو اوقات بتلائے گئے ہیں، جو اذکار بتلائے گئے ہیں، جو احکامات بتلائے گئے ہیں، ان احکامات کی پابندی کرے، ان اوقات میں ذکر کی پابندی کرے، اور ان اذکار کو یاد کر کے وہ پڑھتا رہے۔ آخری بات جو آج کے درس میں بتانی ہے وہ یہ ہے کہ بہت جگہوں پر یہ غلط فہمی پیدا ہو گئی ہے کہ بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے، کمانے کھانے لگتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ بچے کا، لڑکے کی جو بھی کمائی ہے، لڑکا جتنا بھی کماتا ہے، سارے کے سارے پر باپ کا حق ہے۔ وہ اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں، انت و مالک لابی کا، تم اور تمہارا مال سارا کا سارا تمہارے باپ کا ہے۔ لیکن معاملہ ایسا نہیں ہے۔ ایک حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ تم اور تمہارا مال تمہارے باپ کا ہے، لیکن کب ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں بیان فرمایا ہے، جب تمہارے باپ کو اس کی ضرورت ہو، یعنی باپ کو جب اپنے بچے کے مال کی ضرورت ہو ذاتی طور پر، تو اپنے بچے کے مال میں سے جتنا چاہے لے سکتا ہے۔ ایسا نہ ہو، علماء کرام نے لکھا ہے، علماء کرام نے اس کے ضوابط بتلائے ہیں، شروط بتلائے ہیں کہ باپ اپنے بچے کے مال میں سے کب لے سکتا ہے۔ علماء کرام نے بتلایا ہے کہ باپ اپنے بچے کے مال میں سے ایسا مال نہ لے، ایسی چیز نہ لے جس سے بیٹے کی ضرورت وابستہ ہو، جیسے اس کی پرسنل گاڑی، اس کا پرسنل گھر، اس کی روزی کا ذریعہ جو ہو، اس کو باپ نہیں لے سکتا ہے۔ اسی طریقے سے ایسا بھی نہ ہو کہ باپ اپنے ایک بچے سے کوئی چیز لے کر کے، ایک بچے سے کوئی مال لے کر کے، ایک بچے کی جائیداد لے کر کے دوسرے بچے کو دینا چاہتا ہو، ایسا نہ ہو۔ اس لیے کہ اس چیز کو کرنے سے بچوں کے اندر آپس میں دشمنی پیدا ہو جائے گی، آپس میں نفرت و عداوت کے شعلے بھڑک جائیں گے، آپس میں اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے گی۔ لہذا باپ اپنے بچے کے مال میں سے یقیناً لے سکتا ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ باپ کو اس کی ضرورت ہو ذاتی طور پر، نہ کہ فالتو میں اڑانے کے لیے، نہ کہ دوسرے بچے کو دینے کے لیے، نہ کہ اپنے اس بچے کو کسی قسم کا نقصان پہنچانے کے لیے۔ تو آج کے اس درس میں ہم نے یہ بتایا کہ اولاد کا نان و نفقہ، اولاد کے اخراجات کو پورا کرنا، یہ باپ کی ذمہ داری ہے۔ باپ کو چاہیے کہ حلال طریقے سے اپنے بچوں کا نان و نفقہ کا انتظام کرے، اور اس سلسلے میں ذرا بھی کوتاہی نہ برتے۔ آج کے درس میں اور آج کی نشست میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اگلے نشست میں کچھ باتوں کو لے کر کے پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔